बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाजरीन, रजीम चेंज हो गई, इम्पोर्टेड हुकूमत आ गई। यानी तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है और ये नहीं चल सकती। हुकूमत कहती है कि हम कौमी मुफाद में आए, हमने अपनी सियासत को दफन करके हमने कौम को संभालने के लिए और मुल्क के इस्तेकाम के लिए ये इक़्तिदार कबूल किया है। अब क्या होगा क्या नहीं होगा ये मैं आपको बताऊंगा, इस पर बातचीत करते हैं। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इजहार ज़रूर करें। जी नाज़रीन, रिज्यूम चेंज कैसे हुई? दावा इमरान खान का। इमरान खान कहते हैं किसने साजिश हुई है अमेरिका से, लेकिन जो रिज्यूम चेंज का कल सेमिनार हुआ इस्लामाबाद में, उसमें दूध का दूध पानी का पानी हो गया। एक सीनियर सहाफ़ी ने सब कुछ खोल के सामने रख दिया, बल्कि इमरान खान को सामने बिठा के वो खरी सुनाई कि वखरी टैब दे सेमिनार हो गया। यानी लोग लब रहने के पाजी होया की है। क्यों कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार ने ये सेमिनार किया था, और मेरा ख्याल है कि तहरीक इंसाफ के चहीतों के कहने पे किया होगा, और उसमें सारे चहीते मौजूद थे। उन चहीतों में इमरान रियाज खान साहब भी थे, उसमें जनाब समी इब्राहिम साहब भी थे, उसमें मुईद पीरज़ादा भी थे, और उसमें एक बड़ा नाम अय्याज मीर का भी था, जिन्होंने सहाफ़त भी की, सियासत भी की, और तमाम चीज़ों का इसरार और रुमूज से वाकिफ़ थे। लिहाजा उन्होंने जब माइक मिला तो उन्होंने खरी सुना दी। उन्होंने कहा इमरान खान साहब छोड़ दें कि अमेरिका ने साजिश की। साजिश आपके चंद मील के फासले पे हुई है, आपके करीब जो थे, जो कुर्बतदार थे, उनमें से साजिश हुई है, तो आपको उन्हें पहचानना चाहिए था। लेकिन जो खड़वाल भी पाकिस्तान के साथ हुआ उसमें आप बराबर के शरीक हैं, बल्कि आपने बड़ा हिस्सा डाला है, लिहाजा आपको भुगतना पड़ेगा। उन्हें साफ साफ कहा कि एक मुलाजिम है सरकारी, उसकी 3 साल की नौकरी होती है, आपने उसको 6 साल कर दिए। क्यों? आप उसके साथ ईजी थे, लेकिन पता बाद में आपको लगा, जब आपको लात पड़ी तो फिर आपने कहा नहीं ईजी नहीं है, तो फिर आप उसके ख़िलाफ़ हो गए। अब खाली आपने ये काम नहीं किया, बल्कि आपने आइन में तरमीम कर दी कि अगर उसकी ज़रूरत हो मुल्की कौमी इस्तेकाम के लिए और ज़रूरत के लिए, हुकूमत के लिए आप आसानी पैदा करने की कोशिश करते हैं, तो उसको 1 साल मज़ीद दिया जा सकता है। आपने कानून बना दिया, यानी 7 साल। बात तो सिपह सालार की होती थी, वो सिपह सालार जिस पे पहले इल्ज़ाम था कि उसने इनको प्रमोट किया, इनको सिलेक्ट किया और इनको इक़्तिदार मिला है, तीसरी ताकत बना दिया। अब उन पर इल्ज़ाम ये है कि अब वो गैर जानिबदार नहीं है, बल्कि वो मौजूदा हुकूमत के जानिबदार हैं। वजह यह है कि मुल्क के साथ खिलवाड़ हुआ। बातें सब है, अभी कल परसों परवेज़ इलाही कह रहे थे कि जहाँ भी गए वहाँ सालार गए, सिपह सालार नहीं, मतलब चीन से भी रब्ता किया, वहाँ से भी पैसे लाए, सऊदी अरब से भी रब्ता किया, वहाँ से भी पैसे लाए, और जितने भी हमारे ताल्लुकात खारजा अमूर की दूसरी चीज़ें, उसमें उनका बड़ा किरदार है, और इसीलिए उनको सऊदी हुकूमत ने अवार्ड दिया है। तो हम उनकी खिदमत को सराहते हैं। कौन है? परवेज़ इलाही साहब। लगता है उनका भी जो है ना वो सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। लेकिन बहरहाल अब क्या कहते हैं, इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात बनाने के सब ख्वाह होते हैं, ख़ास तौर पर हमारे सियासतदान, क्योंकि माजी में भी देख चुके हैं कि बग़ैर इस्टेब्लिशमेंट के इक़्तिदार नहीं मिलता। आज जो इन्होंने खरी सुनाई है अय्याज मीर ने, तो सहाफ़ी का काम यही है। हमारे 2 दोस्त सहाफ़ी, और उन्होंने तो माशाअल्लाह इतनी इमरान खान साहब की तारीफ़ें की कि बस शर्म आ रहा था कि ये क्या एक सहाफ़ी की ज़बान है कि मैं गद्दार नहीं हूँ, मुझ पर गद्दारी के मुकदमे बनाए गए और मुझ पर डाकू या चोर कह दिया जाता। मेरे जो है, अभी उन्हें ये बात नहीं की कि मेरे असले के लाइसेंस जो है वो ख़त्म कर दिए गए, मेरे पास बुलेट प्रूफ गाड़ी थी उसका लाइसेंस था वो ख़त्म कर दिया गया। नंबर 1 तो ये बात गलत है कि अगर आप इस तरह की इंतकामी कार्रवाई करेंगे तो साबका हुकूमत में और अब क्या होगा, जितने मुकदमात हुए उस पर आप लोग जो इस वक्त बरसर इक़्तिदार हैं वो ये कहते हैं सब इंतकामी थे। तो अगर ये चीज़ें सारी इसी तरह जारी रहीं तो इसका मतलब ये है कि आप इमरान रियाज खान को कुछ सज़ा देना चाहते हैं। देखिए, आईन पाकिस्तान के तहत तहरीर और तकरीर की आज़ादी हर किसी को, ठीक है, बिलो द बेल्ट नहीं होना चाहिए, लेकिन अपना अपना सौदा है कि अगर कोई चाहता है कि उसे एक जानिबदारी करनी और वो कहता है अगर गैर जानिबदार रहे तो जानवर हो जाएंगे, क्योंकि उसका कायद ये कहता है या उसका पसंदीदा लीडर ये कहता है, तो ये उसकी मर्ज़ी है। लेकिन इमरान खान इन्हीं लाहौर की सड़कों पर भाग दौड़ के रिपोर्टिंग करता रहा और उसने बड़ी बुनियादी तौर पर वहाँ से तरक्की की है। अब
کیا ہوا کیسے ہوا، اتنی ماشاءاللہ وہ اشرافیہ میں شامل ہیں کہ اب ان کے پاس بلٹ پروف گاڑی بھی تھی جس کا لائسنس کینسل ہوا تو شور مچ رہا ہے، ان کے پاس 10 12 20 جو ہیں وہ لائسنس بھی تھے اسلحے کے، وہ بھی کینسل ہوئے، تو ظاہر ہے پچھلی حکومت نے اس کو دیے ہوں گے تو انہوں نے موبلائز کیا ہوگا۔ اس کا کیا مقصد ہے؟ کوئی خاص کوئی آسمانی مخلوق تو نہیں ہے۔ میں تو حیران ہوں، ہم تو ان قائدین کے ماننے والے ہیں، ان صحافیوں کے ماننے والے ہیں جن میں منہاج برنا تھے یا محمد نثار عثمانی تھے، تو عثمانی صاحب نے تو جنرل ضیاء الحق کو کہہ دیا تھا کہ جناب آپ تلاوت نہ کریں بات کرنے سے، پریس کانفرنس کرنے سے پہلے، اس لیے کہ آپ نے جھوٹ بولنا ہے۔ تو انہیں تو نہ سیکورٹی چاہیے تھی، نہ انہیں بلٹ پروف گاڑی چاہیے تھی، وہ تو پیدل گورنر ہاؤس آتے تھے اور پیدل نکل جاتے تھے۔ یہ کون سا زمانہ آ گیا کہ اب صحافیوں کو سیکورٹی چاہیے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم غلط ہیں۔ جن صحافیوں کو سیکورٹی چاہیے ان کا کہیں نہ کہیں کوئی اور کاروبار یا کوئی معاملہ ہے۔ ایاز میر نے جو کہا وہ بڑی سخت باتیں کر دی جو شاید کوئی بھی نہ کر سکے، اور وہ اس سیمینار کی حاصل ہے، یعنی وہ سیمینار جو ہے اسے آپ لا حاصل نہیں کر سکتے، اس کا جو اصل تھا وہ چیز سامنے نکل ہے کہ ایاز میر نے کہا جناب آپ نے اپنے دور میں پراپرٹی ڈیلرز کو سر پہ بٹھایا تو آپ کو چاہیے تھا قائد اعظم کی اور علامہ اقبال کی تصویریں اتار دیتے، ان کی جگہ 2 بڑے پراپرٹی ڈیلر کی تصویریں لگاتے تاکہ آپ کا کاروبار آگے بڑھتا۔ انہوں نے کہا لاہور میں جو آپ سٹی بنا رہے تھے وہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے، وہ بھی آپ نے غلط کیا اور اسے نہیں کرنا چاہیے، اور نہ ہوگا یہ۔ کیوں کہ میں پہلے بھی اپنے ولاگ میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ ڈپٹی کمشنر لاہور نے 1948 میں یہ منصوبہ بنایا تھا جو بار بار جو ہے وہ سرخ فیتے کی نظر ہوا اور آبادی کے حوالے سے اسے بڑھایا نہیں جا سکا لاہور کو۔ یعنی 1947 میں پاکستان آزاد ہو رہا ہے، تو وہاں کے جب اس وقت کے ڈپٹی کمشنر جو تھے انہوں نے یہ کہا سید زادے نے کہ اب اس کی آبادی پھیلے گی، آبادی بڑھے گی، لہٰذا ایک نیا شہر آباد کرنا چاہیے راوی کے کنارے۔ اس کی سب کچھ بنایا گیا، سب کچھ ہوا، لیکن نہیں عمل درآمد ہو چکا۔ تو عمل درآمد کرنے کی کوشش کب کی گئی؟ بہت دیر بعد پرویز الہی صاحب کو یاد آیا، انہوں نے فائلیں نکالی، جھاڑی اس کی مٹی اور کر کے اسے آگے بڑھانے کی کوشش کی۔ ان کا خیال تھا وہ دوبارہ وزیر اعلیٰ بنیں گے، لیکن وہ دوبارہ نہیں بنے۔ ابھی تک یہ خواہش ان کے دل میں ہے، وہ بننا چاہتے ہیں، شاید وہ بنے تو ان کے پاس کوئی پروگرام ہو، کیونکہ رنگ روڈ بھی ذوالفقار علی بھٹو کا پروگرام تھا اور مکمل کیا جنرل پرویز مشرف کے دور میں پرویز الہی نے۔ تو شاید ان کے دل میں یہی بات ہوگی یہ کام بھی میں ہی کروں گا، اللہ تعالیٰ مجھ پر کرم نوازی کرے گا اور میں بڑے بڑے کارنامے کر رہا ہوں۔ پنجاب اسمبلی کی نئی عمارت بھی بنا دی، میں نے رنگ روڈ بھی بنا دیا، تو میں نے 1122 بنائی، لہٰذا میں یہ بھی بناؤں گا اور تاریخ میں نام پیدا کروں گا۔ لیکن اس کے بعد پھر دوسرے ٹینور میں شہباز شریف صاحب کو یاد آ گیا یہ لاہور سٹی جو تھی یہ پروجیکٹ، انہوں نے بھی کوشش کی لیکن نہیں ہو سکی، اس لیے کہ وہاں کے زمیندار جو ہیں وہ نہیں چاہتے زمینیں دینا، اور زبردستی حکومت بہت کم پیسے پہ قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ اور عمران خان نے تو کمال ہی کر دیا، اس پروجیکٹ کے 2 دفعہ افتتاح کیا، اور ابھی تیسری دفعہ انہوں نے افتتاح کرنا تھا کہ باہر سے بیرونی ممالک سے سرمایہ کاروں کو بلا کے یہ بڑا عظیم پروجیکٹ ہے، اس کا پھر افتتاح ہونا تھا، لیکن ان کو ٹائم ہی نہیں ملا، اللہ نے موقع ہی نہیں دیا، ورنہ تیسرا بھی افتتاح کر دیتے۔ اب یہ ساری چیزیں کر کے انہیں سامنے رکھ دیا ایاز میر نے، تو ایاز میر نے صحافیوں کا سر جو ہے وہ بلند کر دیا فخر سے، کیونکہ کلمہ حق کہنا جو ہے وہی صحافی کا کام ہے، واہ واہ کرنا صحافی کا کام نہیں۔ صحافی نہ تاریخ دان ہے، نہ وہ کوئی مطلب کہتے ہیں منشی ہے کسی کا، تو اسے تو اپنا کردار ادا کرنا ہے، لوگوں تک آگاہی دینی ہے، لوگوں تک پہنچانا ہے کیا ہو رہا ہے، کیا ہوا تھا، اس سے اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ اور انہوں نے یہی کہا کہ عمران خان صاحب اپنا احتساب کریں، اپنی بات کریں، یہ سارا کھلواڑ جو ہے اس میں آپ کا بہت بڑا حصہ ہے۔ اور عمران خان صاحب کھسیانی بلی کی طرح سامنے بیٹھ کے تالیاں بجاتے رہے۔ انہوں نے عمران ریاض خان کو تو بڑی بھرپور تالیاں بجا کے بکپ کیا، کیونکہ وہ بڑی جذباتی تقریر کر رہے تھے ماشاءاللہ۔ وہ کہتے ہیں جنہوں نے گھر دانے انہوں نے کملے بھی سیانے، تو ساڑا کملا تھتا یار جڑا ساڑا عمران ریاض وہ بہت سیاح، بہت پاورفل، طاقتور ہے، وہ تو اپنے آپ کے سامنے کسی کو سمجھتا ہے۔ اللہ اسے عقل سلیم عطا کرے اور اپنے آپ کا احتساب کرنے کا موقع بھی دے۔ اور اسی طرح عمران خان صاحب کو کہ جو ایک نئی قوت بن کے سامنے آئے تھے، تیسری پارٹی بن کے آئے تھے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے احتساب کا موقع دے، کیونکہ ان پر بھی بہت سے معاملات جو ایسے ہو چکے ہیں تنقیدی سامنے آ چکے ہیں کہ وہ ایک انگوٹھی نہیں ہے یا ایک گھڑی نہیں ہے، وہ جو ہیرے کی انگوٹھی یا گھڑیوں کا جو ہے توشہ خانہ جس کو ابھی انہیں فیس کرنا ہے، تو وہ جو ہے وہ ایک نہیں ہے، وہ کروڑوں روپے کی ہیں، بہت کچھ ہے، اس کا بھی انہیں سامنا کرنا پڑے گا، اور بھی بہت سے مقدمات ہیں، اسی لیے بار بار باقی وہ ضمانتیں کرا رہے ہیں۔ لیکن اللہ ان سب کو عقل سلیم عطا کرے، ہماری تو کوشش ہے اللہ ان سب کو سلامت رکھے
اور ملک و قوم کے لیے سوچنے کا موقع دے، ملک و قوم کے لیے کام کرے۔ اب عمران خان صاحب کا دعویٰ ہے کہ میں نے ان 3.5 سالوں میں جو سیکھا ہے وہ اس سے پہلے نہیں سیکھ سکا، لہٰذا اب میں بہت کچھ کروں گا۔ اللہ کرے، لیکن موقع فی الحال تو ان کے ہاتھ سے نکل گیا، جو اللہ تعالیٰ نے موقع ان کو دیا تھا وہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا، صرف اپنی بیوقوفیوں سے، کہ جن لوگوں نے کہ گھوڑے پہ سوار ہو کے وہ اقتدار میں ہے، انہوں نے انہیں گھوڑوں کی ٹانگیں کاٹ دی، لہٰذا رزلٹ تو ملنا تھا۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے کسی اور عنوان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سے جاتے جاتے ایک ہی درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے بھی دیں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے، اللہ نگہبان۔